خطہ پوتوہار اور شمال مشرقی پنجاب میں گندم کی کاشت کے علاقوں میں اتوار کے روز ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ پیر اور منگل موسم خشک رہے گا۔ وسطی پنجاب میں گندم کی کاشت کے علاقوں میں اگلے 3 روز کے دوران موسم خشک رہنے کا امکان۔ سرائے تھل اور زیری خیبر پختونخوا میں اتوار اور پیر کے روز خشک موسم متوقع۔ گلگت بلتستان میں اتوار کے روز بارش اور پہاڑوں پر برف باری، جبکہ پیر اور منگل کے روز موسم خشک رہنے کی توقع ہے۔ خطہ پوتوہار میں اسلام آباد سمیت اٹک، چکوال، جہلم اور راولپنڈی کی تمام تحصیلوں میں اتوار کے روز مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ پیر اور منگل کے روز موسم خشک رہنے کی توقع ہے۔ شمال مشرقی پنجاب میں گجراوالہ، گجرات، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین اور گردونوا کی گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں اتوار کے روز کہیں کہیں ہلکی بارش متوقع ہے، تاہم پیر اور منگل کے روز موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں چنیوٹ، فیصل آباد، چھنگ، اوکاڑا، پاک پتن، ساہیوال، سرگوتا، خوشاب اور ٹوبا ٹیک سنگھ میں گندم کی زیر کاشت تحصیلوں میں اگلے 3 روز کے دوران موسم خشک رہے گا۔ زیری خیبر پختونخوا میں ٹانگ، بنو، شمالی اور جنوبی وزیرستان، ڈیرہ اسماعیل خان، کرک، لکی مروت اور سرائے تل کے اضلاع میاں والی اور بکھر کی تمام تحصیلوں میں اتوار اور پیر کے روز موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم منگل کے روز مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بارش کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان میں اتوار کے روز بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے، تاہم پیر اور منگل کے روز موسم خشک رہے گا۔ گلگت بونجی، چلاس اور گردونوا میں کم سے کم درجہ حرارت 6 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ دیگر علاقوں میں نقطہ انجماد کے قریب رہنے کا امکان ہے۔ کسان اس رات موسمی پیش گوئی کے مطابق زرعی معاملات ترتیب دیں۔